الرحمن الرحیم، میرے پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔ آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، آپ کی فرمائش پہ، بہت پیارا وظیفہ ہے، بہت نایاب ہے۔ سب سے پیاری احادیث کی طرف چلتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے عائشہ رضی اللہ عنہا، کیا تم نے کبھی مجھے بری یا گندی زبان میں بات کرتے ہوئے سنا ہے؟ یاد رکھو، قیامت کے دن وہ لوگ اللہ کی نظر میں سے سب برے ہوں گے جنہیں لوگ علیحدہ رکھتے ہوں خود سے، ان سے کنارہ کر لیں تاکہ ان کی گندی یا فحش زبان یا گناہ سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکے۔ بہت پیاری حدیث ہے۔ جو لوگ اپنی زبان کی حفاظت نہیں کرتے، مجھے آپ ایک چھوٹی سی بات بتائیں کہ ایک زبان ہی تو ہے جو انسان کو اچھا بناتی ہے، برا بناتی ہے۔ آپ کے ہاتھ پاؤں بے شک مارتے ہوں لیکن بول تو نہیں سکتے۔ آپ کو پتہ ہے زبان کے الفاظ اتنے سخت ہوتے ہیں کہ وہ مارنے سے بھی زیادہ بڑے ہوتے ہیں۔ آپ ویسے مارنے اتنی تکلیف ہی ہوگی جتنی زبان کے الفاظوں سے ہوتی ہے۔ تو آپ سے یہی گزارش کی جائے گی اس حدیث کے بعد کہ آپ کسی سے بھی غلط اور جیسے گالی گلوچ ہو جاتا ہے، بدتمیزی ہو جاتی ہے آسان لفظوں میں، کسی کے ساتھ کسی کی دل آزاری نہیں آپ کیا کریں، کیونکہ یہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں، تو ہم امتی ہو کے کیسے یہ اختیار کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، آج کے سب سے پیارے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ آپ لوگوں کی بہت زیادہ فرمائش پہ یہ وظائف پیش کیے جا رہے ہیں۔ بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ ہمیں وہ وظائف چاہیے جو واقعی اثر رکھتے ہوں۔ اس وظائف کو کرنے کا وقت جمعرات، جمعہ، اتوار اور پیر ہے۔ نو چندی کو بھی آپ کر سکتے ہیں تو کیا ہی بات ہے، نئے چاند کے دنوں میں بھی آپ کریں تو بہت زبردست ہے۔ یہ وظیفہ جو پاکستان کے لوگ ہیں وہ رات کے 9 بجے یہ وظیفہ شروع کریں، کیونکہ کچھ 7 کا بھی حساب ہوتا ہے۔ اور جو باہر کے ملک میں لوگ ہمیں سنتے ہیں یا ہماری ویڈیو کو پسند کرتے ہیں، ان سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ بھی یہ وظیفہ جو ہے رات کو اپنے ادھر کے 9 بجے کے حساب سے کریں، ٹھیک ہے، تاکہ عشاء کا اچھا خاصا ٹائم گزرے اور یہ 7 اچھی ہوتی ہے۔ اتوار والے دن 9 بجے کریں اور جمعرات والے دن 10 بجے کریں۔ یہ ایک ایسا وظیفہ ہے کہ جو آپ سے ناراض ہے، جو آپ کا پیارا آپ سے دور ہے، یا کوئی آپ سے اتنی محبت کرتا تھا کہ اچانک ہی ایسا ہوا کہ وہ آپ سے محبت کرنا چھوڑ گیا، چاہت کرنا چھوڑ گیا، آپ کے عزیز و قارب میں سے ہے، والدین میں سے ہے، بہن بھائیوں میں سے ہے، جس قسم کا بھی مسئلہ ہو، صرف آج جو میں طریقہ آپ کو بتاؤں گی وہ آپ نے اختیار کرنا ہے الحمدللہ اللہ کے کرم سے۔ یہ ایک ایسا میں آپ کو وظیفہ بتانے لگی ہوں کہ آپ کے جو بھی دور ہیں یا بچھڑے ہوئے ہیں وہ واپس آ جائیں گے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے تصور پہلے ان کا بنائیں، ان کو یاد کریں، 5 منٹ ان کا نام لیں۔ نام یہ نہیں ہے کہ نام آپ نے اس طرح مطلب کہ نام لے لیا اور بس خاموش ہو گئے، نہیں نہیں، آپ نے پورا نام لینا ہے، پورا جو بھی ان کا نام ہے، ان کی والدہ کا نام ہے، دونوں کا نام لے لیں۔ اگر آپ کو ان کی والدہ کا نام نہیں پتا، فرض کریں کہ اگر کوئی ایسا ہے کہ جس کا آپ کو والدہ کا نام نہیں پتا، تو آپ پتہ کیا کریں، آپ بنت امہوا، اگر کوئی مطلب کہ لڑکا ہے یا کوئی بھائی ہے یا کوئی آپ کا عزیز و قارب ہے، تو پھر آپ نے کیا پڑھنا ہے، بن آدم علیہ السلام، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم انہی کی پیدائش ہیں، ہم انہی سے ہی ہمارے رستے کھلے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے یا روفو، یا روفو تصور ملا کے اول آخر 3 مرتبہ دروشی پڑھ کے صرف اور صرف 7 دن یہ عمل کرنا ہے۔ 7 دن جب آپ کے عمل کے پورے ہو جائیں تو آپ نے دعا کرنی ہے، کسی میٹھی چیز پہ دعا کر کے نا بچوں کو تقسیم کروا دیں بس۔ تو پھر آپ دیکھیے گا 7 سے 11، 11 سے 21 دن کے اندر اندر جو بھی آپ سے دور ہے، ناراض ہے، وہ آپ کے پاس آ جائے گا، یا پھر آپ کو آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ یہ وظیفہ ایسا ہے کہ اس کے دل کے اندر آگ لگا دینے والا وظیفہ ہے۔ جو بھی آپ سے ناراض ہے، جو آپ کو چھوڑ چکے ہیں، جو آپ کے پیارے آپ سے غلط استعمال نہ کریں۔ بیویاں اپنے شوہروں کے لیے بھی کر سکتے ہیں، شوہر اپنی بیویوں کے لیے، کیا ہی بات ہوگی، اگر وہ گھر میں موجود ہوں تو پانی پہ دم کر کے دے دیں۔
اب اس کی تعداد آپ نے 300 بار آپ نے پڑھنا ہے, اور الحمدللہ اللہ کے کرم سے یہ ایک ایسا نیا وظیفہ ہے. آپ کی سوچ ہے کہ یہ آپ کے لیے کتنا بلند وظیفہ ہے. اور اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں اپنے پیاروں کے لیے تو ہمارے چینل پر آ کے سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, اور پھر کمنٹس باکس میں آ کے بات کریں. انشاءاللہ کی بھرپور مدد کی جائے گی انشاءاللہ تعالی. اور اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو, جنات, اسیب, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندی, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں. انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں, اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں, آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرا.